महताब रूप न हर शब बदल के आ। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सोजो तपिश सुखन में अगर चाहता है तू तो इश्क़ नबी की आग से ताइब पिघल गया। शौक़ो नियाज़ो इश्क़ सांचे में ढल गया। ये कूचाए हबीब है पलकों से चल के आ। सभी हाजिरी के आदाब और उसलूब सिखाए और फिर उसमें एक जो उनके फन्नी कमाल की तरफ जो इशारा कर रहा है ना शेर, माह अरब के आगे तेरी बात क्या बने, ए माहताब रूप ना हर शब बदल क्या। और तगज़्ज़ुल फन्नी कमाल क्या कहिएगा, ये जो रंग नजर आ रहा है उनकी शायरी में, ये उनके फन्नी कमाल की तरफ इशारा कर। ताइब साहब का उसलूब खुलता ही जाकर हुजूरी की मंजिलों में। देखिए, आम मज़ामीन बयान करते हुए आदमी अपने फन का शिकोह दिखा सकता है, लफ्ज़ियात दिखा सकता है और वो सब रवा भी हो सकती हैं। नादगो का असल कमाल खुलता है हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिरी के वक्त, क्योंकि वहाँ लफ्ज़ों का शिकोह काम नहीं आता, अदब का पैराया काम आता। और ये आम तौर पे मेहनत और मश्क से मिलता भी नहीं, ये वदियत खुदावंदी है और वो कैफियत ही कराती है। ताइब साहब के यहाँ अगर आप सारा कलाम, बल्कि मैं अपने यहाँ भी जितना कलाम मैंने हाजिरी और हुजूरी के हवाले से लिखा है, मैं उसको ताइब साहब के कलाम ही का फैज़ पाता हूँ, इसलिए कि मैंने बगौर उन चीज़ों का ज़ाहिर। ताइब साहब का आम डिक्शन कुछ भी हो, लेकिन जब वो हुजूरी की मंजिल में होते हैं तो आप देखें कि उनके यहाँ एक धीमापन, तब लहजे का एक लोच, लताफत नुमाया नजर आती है। और वो न सिर्फ खुद सर ने उड़ाए हुए हाजिर होते हैं, बल्कि उस वक्त का गुजरता हुआ हर लम्हा, नूर की फैलती हुई हर किरण आपको अदब के दायरे में महसूस करा देते हैं। ये शायरी का कमाल है। बहुत खूब। क्या कहते हैं मिनाज साहब, ये शेर जो माह अरब के आगे तेरी बात क्या बने, ए महताब रूप ना हर शब बदल किया। कभी वो 14वीं का होता है, कभी 15वीं का होता है, कभी 16वीं। और हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वो रिवायत भी है जिसमें वो जिक्र हुआ कि मैंने मेरे विजदान ने कहा कि आज तू मांद पड़ गया है, चांद तेरी रोशनी मांद पड़ गई है। ठीक बात। तो ये जब नात लिखी ना उन्होंने, तो उनके एक दोस्त है सूफी अफजल फकीर साहब, जी बहुत मारूफ शायर, बहुत बड़े कुरान के बहुत बड़े स्कॉलर, हदीस के बहुत बड़े स्कॉलर, बहुत बड़े नात गो शायर और बहुत बड़े नात गो शायर थे। एमए अंग्रेजी, उर्दू, फारसी, और उनकी वो एक हमद बड़ी मशहूर है। तो जब उन्होंने ये नात सुनी तो उन्होंने कहा कि मौलाना ये जो शेर है इसको निकाल दो, ये गजल का शेर है। अच्छा। तो उन्होंने कहा मौलाना ये सूफी साहब ये तो मेरी नात का मासल शेर है, मैं कैसे निकाल दूं? उन्होंने कहा मैंने तुझे कह दिया। अच्छा। 10-11 दिन के बाद वो आए सेरी के वक्त, तो आके घंटी बजाई, अंदर बैठ गए। तो उन्होंने कहा मौलाना इस शेर को नहीं निकालना, क्योंकि रात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पसंद फरमाया। अल्लाह वाह वाह, क्या बात, सुभान अल्लाह। ये मकबूलियत और कबूलियत की जो बात है। वैसे भी इस शेर में माह अरब का जो टुकड़ा है, ये तरकीब जो है, ये बहुत बड़ा वाज़ेह ऐलान है कि ये नात का शेर है। अगर ये तरकीब ना हो तो हम इस पर ये कहते कि गजल का, वो गालिबन तगज़्ज़ुल की वजह से कह रहे होंगे, लेकिन उसमें एक माह अरब की बहुत बड़ा ऐलान है, नुमाइंदा, वो बहुत बड़ा ऐलान है। हफीज ताइब साहब के कुछ अशार का इंतखाब मैंने किया है, मैं वो अशार पेश करता हूँ और उनका रंग और उनका आहंग देखिए कि किस तरह से हफीज ताइब जिस खूबसूरत अंदाज से लिखते हैं, और अपनी कैफियत भी कैफियत बहुत से शोरा ने लिखी, लेकिन इतना मुनफरिद लबो लहजा बहुत कम मिलता है कि रही उम्र भर जो अनी से जां, वो बस आरज़ुए नबी रही,
رہی عمر بھر جو انیس جان، وہ بس آرزوئے نبی رہی، کبھی اشک کبھی درد بن کے دبی رہی، سر دشت زیست برس گیا جو صحاب رحمت مصطفیٰ، نہ خرد کی بے ثمری رہی، نہ جنوں کی تشنہ لبی رہی، اور تھی ہزار تیرگیے فتن، نہ بھٹک سکا میرا فکر و فن، میری کائنات خیال پر نظر شہ عربی رہی۔ یہ کرم تو ان کا، لیکن اس کیفیت میں استقامت جو نظر آتی ہے۔ دیکھیے کمال بات اس نعت کی ہے کہ اپنے اردو کے بہت بڑے استاد شاعر کی غزل، نہ جنوں رہا نہ پری رہی، جی ہاں، پورا عہد ہمارا اس سے گونج رہا ہے، لیکن طائب صاحب کی اس نعت کے آنے کے بعد یہ لگتا تھا جیسے یہ زمین اسی نعت کے لیے تخلیق ہوئی ہے۔ اتنے بڑے امکانات اس نے پیدا کیے اس نعت نے، اور یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ پہلے نقش کے بعد دوسرا نقش جو قائم ہو وہ اپنی تاثیر اور دیر پا، وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے، بہت مشکل ہو جاتا ہے، لیکن یہ اللہ رب العزت ہر اس بڑے قلمکار کو، بڑے تخلیق کار کو ودیعت کرتا ہے کہ بڑا تخلیق کار اپنے ویژن سے چیزوں کو دیکھتا ہے۔ طائب صاحب کا سیرت طیبہ کا مطالعہ اتنا گہرا تھا، اور اردو کے قدیم و جدید شعراء کو انہوں نے اتنا بنظر غائر ان کا مطالعہ کیا تھا کہ سیرت کے مطالعے اور جدید و قدیم علوم و فنون کی آمیزش سے جو ایک نیا لہجہ، نیا انداز طائب صاحب کا نمایاں ہوا، اس نے طائب صاحب کی نعت کو پورے عہد کی نعت کا سب سے بڑا حوالہ بنا دیا۔ صحیح۔ یعنی تحسین فراقی صاحب کا وہ جملہ بھی مجھے یاد آتا ہے جس کو میں نے بھی بعد میں طائب صاحب کے نام جب نعت رنگ کا ایک انتخاب کیا، جو جدید نعتیہ شاعری کا ستارہ ہے صبح، یعنی یہ اتنا بڑا ٹریبیوٹ ہے، اور طائب صاحب کے کلام پر سجدہ بھی ہے۔ کیونکہ مجھے اور ایک بات یاد آئی، ہم پچھلے دنوں یہ بحث کر رہے تھے نعت رنگ میں کہ نعت نصاب کا حصہ ہونا چاہیے، تو یہ بھی بات زیر بحث آئی کہ صاحب نعت نصاب کا حصہ ہو تو آخر وہ کون سی نعت ہو، وہ کون سی خصوصیات ہوں اس میں جو نعت نصاب کا حصہ بن سکے۔ صحیح۔ تو ہمارے عہد کے ممتاز نعت شناس عزیز احسن نے اپنے مضمون میں لکھا کہ اگر میری ان سفارشات پر غور کیا جائے تو طائب صاحب اس عہد کے وہ واحد شاعر ہیں جن کے بارے میں آنکھ بند کر کے کہا جا سکتا ہے کہ یہ شخص ہے جس کی پوری کہی ہوئی نعت کو ہم نصاب کا حصہ بنا۔ صحیح، بہت اچھی بات آپ نے کی۔ اور ناظرین، ہمارے ساتھ ایک بہت ہی محترم نام اردو نعت گوئی کے تعلق سے، اور انہوں نے ڈاکٹریٹ بھی کی اردو نعت گوئی میں، اور بہت ہی معتبر نام ہے ڈاکٹر ریاض مجید صاحب، ہم نے ان کو ٹیلی فون لائن پر شامل کیا ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ ڈاکٹر صاحب کیسی طبیعت ہے؟ خیریت ہے؟ جی، آپ سنائیں جی۔ الحمدللہ۔ حفیظ طائب صاحب کے کام کے حوالے سے، ان کی شخصیت، ان کے کلام کے محاسن کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے، کیا کہیے گا؟ اردو نعت کے حوالے سے ہی نہیں، پنجابی نعت کے حوالے سے بھی طائب صاحب کی بہت ساری خدمات ہیں، اور خاص طور پہ یہ خدمات ہمہ جہات ہیں۔ انہوں نے صرف نعت لکھی نہیں ہے بلکہ اس کی تدوین بھی کی ہے جی، اور اس کی ترتیب بھی دی ہے، اور تنقیدی کام بھی کیا ہے، اور تحقیق کا کام بھی کیا ہے۔ صحیح۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ چاروں سمتوں میں حفیظ طائب صاحب نے کام کیا ہے، خود بہت اچھی نعت لکھی، نعت کے اچھے نمونے پیش کیے، اس کے ساتھ ساتھ اردو اور پنجابی کی نعتوں کے انتخابات شائع کیے، پھر کم و بیش 25-30 شاعروں کی حوصلہ افزائی کی دیباچے لکھے جس میں نعت یا نکات تنقیدی طور پہ بہت اہم ہے ان کے۔ مجھے بڑی خوشی ہے کہ میں نے ان کے ساتھ کئی عمرے بھی کیے اور بہت ساری ماشاءاللہ شرکت کی۔ نعت کے مزاج کو حفیظ طائب صاحب بہت بہتر سمجھتے تھے، انہوں نے قدیم شعراء کو اور جدید شعراء کو برج کیا، مختلف مسالک کے لوگوں کو اکٹھا کیا۔ اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر گزشتہ 25-30 سال میں کسی فرد واحد کی جو ہے خدمات ہے تو شاید حفیظ صاحب کی خدمات بہت ہی زیادہ ہیں۔ صحیح، بہت شکریہ، بہت نوازش، بہت شکریہ۔ ناظرین، ڈاکٹر ریاض مجید صاحب جن کا اردو نعت کے حوالے سے، اردو میں نعت گوئی، آپ کا مقالہ بھی اور ڈاکٹریٹ بھی اسی ٹاپک پر، اسی عنوان کے ساتھ ہے، ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر تھے اور حفیظ طائب صاحب کے کام کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ صلو علیہ حسنا جمیع خصالہ صلو